یہاں ان کے علاوہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا یہاں ان کے علاوہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا یہاں ان کے علاوہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا بٹتا ہر گھڑی صدقہ معین الدین چشتی کا سارے ہند پر قبضہ معین الدین چشتی کا فقط اجمیر راجس تھا لیکن راجہ نہیں خواجہ فقط اجمیر راجس تھا لیکن راجہ نہیں خواجہ سارے ہند پر قبضہ معین الدین چشتی کا سارے ہند پر قبضہ معین الدین چشتی کا یہ دلی تو دکھاوے کے لیے رکھی گئی ورنہ تیرا اجمیر ہندوستان کا دارالحکومت ہے تیرا اجمیر ہندوستان کا دارالحکومت ہے کہ زمین ہند پر اب بھی میرے خواجہ کا قبضہ ہے زمین ہند پر اب بھی میرے خواجہ کا قبضہ ہے یہاں ان کے علاوہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا یہاں ان کے علاوہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پر کسی کی بھی حکومت ہو کوئی بھی راج کرتا ہو کسی کی بھی حکومت ہو کوئی بھی راج کرتا ہو کسی کی بھی حکومت ہو کوئی بھی راج کرتا ہو میرے خواجہ پیاسا کو راجہ ہو نہیں سکتا میرے خواجہ پیاسا کو راجہ ہو نہیں سکتا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بٹھاتے تھے میرے سرکار جن کو اپنے کاندھوں پر بٹھاتے تھے میرے سرکار جن کو اپنے کاندھوں پر بٹھاتے تھے میرے سرکار جن کو اپنے کاندھوں پر حسین ابن علی جیسا حسین ابن علی جیسا نواسا ہو نہیں سکتا حسین ابن علی جیسا نواسا ہو نہیں سکتا حسین ابن علی جیسا نواسا ہو نہیں سکتا
آج ایک ذرا زمین کر بلا کا جھوم کر بولا. یہ شعر سن کر کوئی خاموش نہیں رہے گا. ہر ایک ذرا زمین کر بلا کا جھوم کر بولا. ہر ایک ذرا زمین کر بلا کا جھوم کر بولا. ہر ایک ذرا زمین کر بلا کا جھوم کر بولا. کوئی بچا کوئی بچا لی اصغر کے جیسا ہو نہیں سکتا. کوئی بچا علی اصغر کے جیسا ہو نہیں سکتا. یا رسول